يا شهر البركات، يا رمضان. كل نفس ذائقة الموت، هر زیروح کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اس آیت سے ظاہر ہے کہ روح کے لیے موت ہے۔ بعض کا یہ خیال ہے کہ اس آیت سے ظاہر ہے کہ روح کے لیے موت ہے۔ اب اس کا علماء نے جواب دیا ہے، مثال کے طور پہ ابن حزم ظاہری، جن کا انتقال کوئی اب سے 1000 سال قبل ہوا ہے، وہ لکھتے ہیں کہ اگر کوئی اس طرح کا سوال پوچھے تو ہم جواب دیتے ہیں ہاں روح مر جاتی ہے، لیکن اس میں ایک وضاحت کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہاں بے شک نص قرآن میں یہ موجود ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، اور یہ موت صرف بدن سے اس روح کی جدائی کا نام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے کہ نکالو اپنی جان، آج تم کو ملے گی ذلت کی مار، الیوم تجزون عذاب الہون۔ اسی طرح ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ کیف تکفرون باللہ، تم کیسے اللہ کے منکر ہو سکتے ہو، وکنتم امواتا فحیاکم، کہ تم مرے ہوئے تھے، مردہ تھے، ہم نے تمہیں حیات دی، ثم یمیتکم، پھر تم کو مارتے ہیں، ثم یحییکم، اور پھر تم کو ہم زندہ کریں گے۔ تو اب یہاں پر اس آیت میں دو موتوں کا ذکر ہے اور دو زندگیوں کا ذکر ہے، تو اس پہ ابن حزم ظاہری لکھتے ہیں کہ جو پہلی موت ہے وہ زمانہ ہے جب تمہاری روح تمہارے جسم سے نہیں ملی تھی۔ جب پہلی دفعہ تمہاری روح تمہارے جسم سے ملی تو اس کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فاحیاکم، ہم نے تمہیں حیات دی، ثم یمیتکم، پھر تمہاری روح کو تمہارے بدن سے جدا کر دیں گے، ثم یحییکم، اور پھر ایک دفعہ ملائیں گے، پھر حیات دیں گے۔ تو گویا حیات کیا ہے؟ وہ روح اور بدن کے ملاپ کا نام ہے، اور جب بدن اور روح میں جدائی ہو جائے اس کو ہم موت کہتے ہیں۔ اس لیے موت بدن پر ہے، روح پر نہیں ہے۔ علامہ ابن قیم لکھتے ہیں، اور درست یوں ہے کہ کہا جائے کہ روحوں کی موت ان کا بدنوں سے جدا ہونا ہے۔ اچھا یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو میں نے ابن حزم ظاہری کا آپ کو قول دیا ہے، یہ کتاب الفصل فی الملل والاحواء والنحل، اس کی 5ویں جلد میں پیج 88 پر ان کی یہ قول آپ کو مل جائے گا۔ اچھا علامہ ابن قیم جو ہے وہ کتاب الروح میں، اس کے بارے میں کل بھی کسی نے مجھ سے سوال کیا تھا، کتاب الروح پڑھنا چاہتا ہوں، میں کہا پڑھو، اچھی بات ہے، اس میں بہت ساری انفارمیشن ملے گی آپ کو، ابن قیم نے لکھی ہے، تو اسی کتاب الروح سے کہ پیج 52 اور 53 پر یہ عبارت ملتی ہے کہ ابن قیم لکھتے ہیں، اور درست یوں ہے کہ کہا جائے کہ روحوں کی موت ان کا بدنوں سے جدا ہو جانا اور نکل جانا ہے۔ بس اگر روحوں کی موت سے اتنا ہی مراد ہو تو وہ موت کے چکھنے والی ہیں، یعنی کہ وہ مراد کیا ہے کہ وہ بدن سے جدا ہونا یہ موت کا چکھنا ہے، اور اگر یہ مراد ہو کہ وہ معدوم و نیست اور عدم محض ہو جاتی ہیں تو ایسی موت روحوں کو نہیں ہے، روحیں جسموں کی طرح ختم نہیں ہو جاتی ہیں، بلکہ بدن کے مرنے کے بعد بھی روح باقی رہتی ہے، یا یہ روح آسائش میں ہوگی یا عذاب میں، یہاں تک اللہ تعالیٰ اسے اس کے بدن میں پھر ڈال دے گا۔ تو عالم برزخ میں روح پر یہ دو کیفیتیں رہتی ہیں، یا وہ حالت آسائش میں ہوتی ہے اگر نیک روح ہوگی، یا حالت عذاب میں ہوتی ہے اگر بد روح ہوگی۔ اسی طرح تفسیر روح البیان میں آتا ہے کہ ہر روح نکلتی ہے اور جدا ہوتی ہے بدن سے ذرا سی موت کے ساتھ، پس چکھنے کے ساتھ قلت سے کنایا کیا گیا۔ اچھا اس قول کہ اور تم کو پورے بدلے ملیں گے قیامت کے دن میں اس طرف اشارہ ہے کہ بدلے قیامت سے پہلے ملیں گے، اور وہ عذاب قبر کی صورت میں ملیں گے، یا پھر قبر کی نعمتوں کی صورت میں ملیں گے۔ تو اس میں دو سچویشنز ہیں۔ تو اب اس میں جو ہے کہ تمہیں پورے پورے بدلے ملیں گے، تو وہ
بدلے قیامت سے پہلے ملیں گے۔ اسی واسطے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر بہشت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا آگ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ القبر روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النیران۔ علامہ نصفی، یہ ان کا امام ابو البرکات عبداللہ نصفی حنفی، ان کا ایک قول میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو انہوں نے ذکر کیا کہ تمام مسلمانوں کا اس امر پر اتفاق ہے کہ روح باقی رہتی ہے۔ اچھا، تقی الدین سبکی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں الشفاء السقام میں، وہ لکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا اس بات پر اتفاق ہے کہ بدن کی موت کے بعد روح باقی رہتی ہے۔ اسی طرح علامہ سیوطی فرماتے ہیں شرح الصدور میں، یہ بھی ایک بڑی اچھی کتاب ہے شرح الصدور، پیج نمبر 128 پر، کہ اہل مذاہب مسلمان اور غیر مسلم اس بات کی طرف گئے ہیں کہ بدن کی موت کے بعد روح باقی رہتی ہے۔ اسی طرح عبد الوہاب شعرانی لکھتے ہیں کہ جان لے عالموں نے روح کے فنا ہونے میں اختلاف کیا ہے اور بدن کی موت کے اس کے باقی رہنے پر اتفاق کیا ہے۔ تو بدن کی موت کے بعد روح کے باقی رہنے پر اتفاق ہے، لیکن قیامت کے نزدیک روح کے فنا ہونے میں اختلاف ہے۔ تو بہرحال یہ چند ایک رائے تھی اس ضمن میں کہ روح کے ساتھ کیا ہوتا ہے اور دو حیاتوں اور دو موتوں سے کیا مراد ہے۔ اس سلسلے کو انشاءاللہ تعالی جاری رکھیں گے، بات کریں گے اس سے ریلیٹڈ کچھ اور موضوعات پر نیکسٹ ٹائم، کیونکہ آہستہ آہستہ ہمیں عالم برزخ کی طرف سفر کرنا ہے۔ پھر وہ سوالات بھی کچھ آتے رہتے ہیں ضمن میں، جیسا کہ ایک سوال آیا ہے، اس کو پھر دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں کہ قیامت سے پہلے عذاب کا تصور کیسے کر سکتے ہیں، کہ قیامت کے جب قائم ہوگی تبھی اعمال نامے وزن کیے جائیں گے اور اس کے بعد سزا اور جزا کا معاملہ ہے۔ تو پھر یہ کیا بات ہوئی کہ قیامت سے پہلے بھی سزا و جزا کی بات ہو رہی ہے، یہ فیصلہ تو پھر روز محشر میں ہوگا۔ تو پھر جب فیصلہ قبر میں ہی ہو جائے گا تو روز محشر کی کیا ضرورت ہے، پھر روز محشر کس کا حساب ہوگا؟ تو ان باتوں کو بھی انشاءاللہ تعالی دیکھتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔